अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन वल्लअनतु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु फ़ी किताबिहिल मजीद वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। हादिरीन नादिरीन मोहतरम, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह खुदावंद मुतआल सिस यंती इबादात व तआत व रोज़ा कुन कुरी दरगाह हक़यानु कबूल बशिक अती दियुबसा दुल्ला मौदुआत कुनी बारे बहस बस मिन जुमला तौफ़ीक़। हर इबादत यानु खुदावंद मुतआल शिदियानु ना ngataŋला तौफ़ीक़ रोशिन लिज़ा दरे ngataŋला दुनियाई का थोंगत मी मना मांगमो वाक़अन मुवफ़्फ़क़ योत कुंती लस कुनियानु कुंती इबादात कुनियानु जाम सी तौफ़ीक़ छेत दरे खुदावंद मुतआल सिज़गा सुचिया नियामत माल तांसेदना ख्वा चाम सी तौफ़ीक़ चाम सी खिदमत बेद मी खिदमत इस्लामी खिदमत मजहबी खिदमत अम्मा खचिया माल मना मामोयद लेकिन दी तौफ़ीक़ कुछ हामिद उलमा कुनी ज़िंदगानी गतिलता न चाम सी उलमा उम्र कम यानु चाम सी इस्लामी खिदमत बे तौफ़ीक़ सुं मिसले मरहूम अल्लामा हिल्ली 1000 किताब ज़बरी तौफ़ीक़ सुं मिसले मरहूम शहीद अव्वल शहीद सानी दी उलमा कुनी ज़िंदान यानु दुख से किताब ज़बरी तौफ़ीक़ सुं उम्र कम यानु बेहतरीन इस्लामी खदमात बस दी तौफ़ीक़ कुंची बस है। अम्मा खाची 100 साल का थाल उम्र लेकिन तौफ़ीक़ ची मामीक नसीब छामिद बिना बरिंग अतिज दुल्ला अरज बस के गाची सुनिस इंसान खुदावंद मुतआल तौफ़ीक़ इंसान शामिल हाल छचमिन ज़रे दे असबाब अतिज दुल्ला अरज बस अम्मा दरे यंती खिदमत ला या असबाब का तो अरज बेत सबब का तो अरज बेत दे सबबुनिस इंसान ला खुदाए तौफ़ीक़ छे सबबे मिन जुमला दयानु चिची कसबुल हलाल दुन लज़िस कसब हराम का तो बना रिगना तौफ़ीक़ खुदा छचस्मिन नसीब छचस्मिन सुई लिहाजा कसब हलाल बारगुस इंसानी कसब हलाल का तो योद नरिगना तौफ़ीक़ खुदा शामिल हाल छचसिन रिवायती अनुगयोद मन अकल अल हलाल 40 यौमन नव्वर अल्लाहु क़ल्बह। अगर गा सोची कि 40 दिन कसब हलाल बना खुदास खुई स्नीपो नूरानी बेल्लो दी मुकाबिल यानु अगर गा सोचिस हरामी मिंडुक जना या मामोना जगचेक जगनी जगसुम ना बल्कि रिवायत यानुयोद मन अकला लुक़मत हराम हरामी मिंडुक लुक़मेक लुक़मा यानी मिंडू अगर का तो जना लम तुस्तजब लहू दाअवह कोई फरिस दुआ कबूल बा शामिल कोई दुआ कुन कबूल बा शामिल लो चाम सी दुआ बोझ या अल्लाह ज़र या रब ज़र या अरहमुर राहिमीन ज़र शब क़द्र या दुआ बोझ ना अगर हरामी मिंडू का तो जो सिद नरिगना कोई दुआ पो खुदा ज़ियन चस्मिन लम तुस्तजब लहू दाअवह 40 सबाहन नो यगनी शुइस तोज दिन इसका बराबर हलाल का तो कसब बना यगनी शुइस 40 दिन स्नीपिया नूर लुसेद अम्मा हरामी मिंडुक जोस्पी का 40 दिन खुदा से स्क्विस पेराउला यनममे दुआ पुला यनममेत लिहाजा गतिस वाक़अन कसब हलाल या फ़िक्र बारगोस कसब हलाल तौफ़ीक़ खुदा ये सबब है नीसर ऐसी सबब पु नियत खालिस गति नियत पु यखमद ऊपर गोशिन हमेशा रंसुसी नियत यखमजो हसद दुचोस इंसानी नियत मिजाकचा गंगमी फरिस यखमुई नियत बचा खोल यखमो सोंसी गरान यखमो सोंसी खोला तौफ़ीक़ सोंसी गरान तौफ़ीक़ वर रिया नियत मिजाकचा ओना गाहें अति मियस्तन मामल बेत अम्मा नियत पु दी खिलाफ दी नियत पु नियत सू
yang kulla mal masonshig, yang kulla elom masonshig, yang kulla burai niyat ka to jagna diule zerbat buri niyat, yani changmen niyat japanyan chasmin ngati niyat pu mu'mini niyat pu yakhmo niyat roshasin bahar pun anangaus bo cicik duk pargoshasin gangmi faris liyakhmui niyat bargoshin hatta ngati ulama kun is dua ba minwa khudaya dushmanan kulla hidayat bozres nalla hidayat काबिल हिदायत का तो मेदना आदाबिन अव्वली का हत्ता गामी फरिज हिदायती नतिज नियत जख्चा कस बचा लिहाजा रिवायत यान लोग योद मन हसनत नियतुहु अगर गा सुची नियत पू यखमो का तो योदना यखमो नियत का तो योदना अमदहु तौफीक खुदाज दी तौफीक पू थेने क्योंगत खुई तरफला यानी तौफीक खुदा खुई शामिल हाल छची सो मेरे सी सजदे शुक्र दरे ngati sunnat ayod ngati ravi shande noyod ngates वाजिबात फियागुन बस फिर अपना सजदे शुक्र बेद اولا دیان نکته گیانتی خدمت لعرض بید هرگیز لیخمو عمل نونسی یاد نتونسه میشه سپرگوشین و سجده شکر معمولی میشه شه به توجهی میشه شه سجده شکر مبانا حد مثلا نه دیو انسانیست هرگیز فکر میبرگوش ممکن این قیام الله انسان نجات تنگ یاد پی عمل چیک دیان نونسی عمل چی دوپو میچیگا سلام بس دیو قیام الله کو نجات تامو میچیگا چیکس کم سیاد پین گلاشن کلا چیک تانس سرمامیک سڑک پار با میان میاد پین خوا سڑک پار بس سرمامیک بس یا نیوق پین بابس با میان میاد پین لخ پولت هم سف حبس دیون سنسه مشس دیون بار گوشس این و ممکن این دی سنسه عمل پو قبول سنسه خداست نتنگ نجات تنگ میاد پو لہذا دیا سجده شکر نتنگ لت سنسه شسد ده و کو بنان مبنان اهمیت تنگ ممد روایت پو وسائل الشیعین یود امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیق پس نقل بد وقتی کی گا بنده چگیس واجبی فیق پو بس بر گبنا سجده شکر بتنگ یو سجده شکر هر نعمتی ریابنا بارگوشی بانا خدا سیس ملائک نا اده بندن یود پی حجاب نا پردون گامت هنن لو غطانا ملائکی حجاب یود حجاب پو خدا ستهند ملائکون لا اده سجدیان یود پی سجد شکریان یود پی بنداو تونگن لو خداس مباحات بید خداس نرتنگ توس دیو نی بنداو نی واجب پو ادا بس نی احد پو ادا بس پیر یابنا داره نا سجده شکر بید زره لی ملائکان کنتظر ناس خواه چی تنگ دی بدلا چی تنگ مرگوشین ملائکان زرد رحمت نه ینگ زر درنگ بهش ینگ زر درنگ حفاظت ینگ تمام نعمت کن گاما ملائکان ارسیل لو دیکن ینگ زر بنا ینگ نه چی زر جو ینگ نه ینار تخفا یود پو گاما نه چیز دس ده وقتیانو خدا سمولت ها خدا کرز مولد ملائکون نه عاجز سون انمت سون زربا یود پیشتیانو نه ده بنده مقابل خدا چیتان چین زربو لہذا ده خدا کرز مولد ناس دیکھوز نا سجدی شکر بس نا خدا خواہ شکر بید زر زر لا حول ولا قوة الا بالله دی واقعا دیو عظیم مطلب چگین نا تیس خدا لا شکر بانا خدا زر تانگرس دی بندو لنگ از زسنارگنا شکر بید خوی شکرانه ادا بید زرت خدا سیس و کلا کری تفضل رحمت دیون گنگ ما خدا سیس عطا بچس این لہذا شکر خدا جلب توفیق نتنگلا جلب بایود پیود پی سبب چگین انشاءاللہ خداوند متعالی شتیانوگ نا دعا بید نتنگ عملا توفیق تنگلوگ چی دیا شکر بایود پی لئن شکرتم لأذیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید یود دی قرآن آیود کنتے شکر کردو بنا کنتا زیادہ بید زیادہ بچو دیو توفیق اندینی دیانو توفیق و آخری مطلب دعای پدر و مادر اتن امی دعا فری فرست توفیق خدا کوی شامل چه سبب این لو واقعا مهم این لاتنا امون فرونی اتنا امون توجه بز همیشه رانسوسی فرونی صلاح مینا سعادت مینا دعا بز اطاعت ایمانی کا لوسه دنیاتی کا ایمان نیمبو شی وقتیاں ایمان مستقر نیمبو دیون گامی فرز دعا بارگوشس این اتنا ابی دعا قبول بچسین فری حقیانو لہذا نقل یود مرحوم علامه مجلسی نتی
بهترین عالم خدمت من شما بسخن کتاب بحار الانوار جیل خچک دینا معارف اهل بیت نا باقی احکامی آیود دیوتی توفیق خواچه اسون کورس زربالله خود علامه مجلسی کورس دیوتی توفیق بخناچی اسون زربانان ای باوی دعا نی بارن قبول سون زربالله کوری بابا مرحوم مجلسی اول محمد تقی مجلسی اول شب یعنی نماز شبی دوران یانو حالات چی پیشون سلو یعنی قرآن عجیب حالات چی خدا از دیا وقت کوئی دعا قبول بید زیر بھی حالات کو پتا سو چانا دیا ٹائم پی کا محمد باقر مجلسی علامہ مجلسی سن سے ایوت خان چوکس کے سے ایوت خان مویس کات پچھور بنا ادیا چانا دعا لخپا زونه نا دعا بالله خدایا نی دی بچاو دی مو ایوت پی دی شو سکات پو دارنگا چھوڑے دن خدایا دیو مروج دین مبین اسلام و مذهب شیعہ قرار تونزلو یعنی شیعی مذهبی ترویج بکن خدمت بکن قرار تونزلو خدا از کوئی دعا بو قبول بس لہذا سو مرحوم علامہ مجلسی واقعا دیوچی خدمات دیوچی احادیث دیوچی کتابی کس ننے علماء کو نظرت حتی کرامات ظاہر چھت پدی عالم بزرگوار پیشتیان لگنا پس دیو گاما اتعامی دعا تأثیریت لہذا انگت سنگتی فرونی فرس انشاءاللہ صلاحی دعا بچا والسلام علیکم ورحمت اللہ